मुफ्ती साहब ये आपने बात की कि एक जानवर है, बड़ा जानवर अगर उसकी उम्र 2 साल है या उससे ज़ायद है तो वो कुर्बानी के लिए जो है वो ठीक है, अगर उसमें कोई ऐब ना हो। तो काइंडली ये बता दीजिएगा कि ऐब से क्या मुराद है, कि छोटे जानवर या बड़ा जानवर उसमें कौन कौन से ऐब हैं कि जो कुर्बानी के लिए माने हैं, यानी अगर वो ऐब होंगे तो फिर वो हमारी कुर्बानी ठीक नहीं होगी। जी, ऐब की पहले तो आप डेफिनेशन देख लें। ऐब कहा जाता है हर वो खामी जिसकी वजह से जानवर का गोश्त खराब हो जाए, या जानवर का हुस्न जमाल ख़त्म हो जाए, या जानवर के जो असल मनफ़ात है वो मनफ़ात ही ख़त्म हो जाए, तो ये ऐब होगा। और इसकी अलामत ये होती है कि इसकी वजह से मार्केट का जो रेट होता है जानवर का, मार्केट के अंदर रेट डाउन हो जाता है, इसको ऐब कहेंगे। चंद एक चीज़ों की तो सराहत हदीस में है, मसलन जानवर देख नहीं सकता, ये भी ऐब है। जानवर के दांत नहीं हैं, ये भी ऐब है। कान कट चुके हैं, दुम कट चुकी है, टांग उसकी कट चुकी है, या इतना लागर जानवर है कि जो कुर्बानगाह तक खुद चल के नहीं जा सकता, तो ये जानवर मायूब हैं, ये जानवर ऐबदार हैं, इनकी कुर्बानी करना जायज़ नहीं। और इसमें मोटा सा उसूल है कि अगर जानवर के किसी भी उज़्व के अंदर खामी आ गई है जिसकी वजह से उसका 1/3 तीसरा हिस्सा तलफ हो गया है, डैमेज हो गया है, तो उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। इससे कम अगर डैमेज है तो फिर उसकी कुर्बानी दुरुस्त होगी। जज़ाकल्लाह। मुफ्ती साहब ये भी हमारे यहाँ कुर्बानी में जो है वो मसला चलता है, हमारे यहाँ अमूमन ये माशरे में रिवाज है कि कुर्बानी के तो हम 3 हिस्से करते हैं। एक हिस्सा हम कहते हैं कि ये अपना है, एक रिश्तेदारों का है, और तीसरा हिस्सा जो खुदाई हिस्सा होता है। और जो खुदाई हिस्सा होता है वो हम उसी वक्त तकसीम करते हैं। और अमूमन जो हमारे बच्चे भतीजे वगैरह होते हैं, जो बहन का बच्चा, भाई का बच्चा, जो भतीजे वगैरह हैं, वो लाइन बनाकर खड़े हो जाते हैं और फिर हम उनको खुदाई हिस्सा यानी जो तीसरा हिस्सा है वो उन्हीं में तकसीम कर देते हैं। तो ये काइंडली बता दीजिएगा क्या, और कुछ लोग कहते हैं कि सारा गोश्त आप खुद भी खा सकते हैं क्योंकि कुर्बानी का असल फलसफा तो वही जैसे आपने फरमाया कि खून बहाना ही है, तो क्या सारा गोश्त खुद भी खा सकते हैं? और फिर क्या वो जो तीसरा खुदाई हिस्सा है वो जो हम उमूम में अपने छोटे छोटे बच्चों को, अपने रिश्तेदारों के बच्चे होते हैं, उनमें तकसीम करना, ये काइंडली बता दें कि ये कैसा है। जी, कुर्बानी के फलसफे में ये बात दर्ज की थी कि कुर्बानी अल्लाह की तरफ से अपने बंदों की ज़ियाफ़त है। इसलिए उलमाए किराम फरमाते हैं कि कुर्बानी के जानवर के 3 हिस्से कर लिए जाएं, एक अपने लिए और एक अपने रिश्तेदारों के लिए, उनको बतौर हदिया के, बतौर तोहफ़ा के पेश किया जाए, और एक हिस्सा उन लोगों के अंदर ख़ास तौर पर तकसीम किया जाए जो लोग साहिब निसाब नहीं हैं और जिनके पास माली इतनी हैसियत नहीं थी कि वो कुर्बानी नहीं कर सके थे। अब बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो इज़्ज़त नफ्स रखते हैं और वो सफ़ेद पोशी के अंदर होते हैं, वो किसी के घर में गोश्त लेने के भी नहीं जाते, और उमूमन लोग ऐसे ही होते हैं। तो फिर कुर्बानी करने वाले के ऊपर यह हक है कि वो मसाकीन का हिस्सा लाजमी मुकर्रर करे और उन तक पहुँचाए। बाकी चंद एक बच्चे आ जाते हैं, वो बच्चों का एक इवेंट होता है, बच्चे सैर तफरीह भी करते हैं और इसको इंजॉय भी करते हैं, तो उनको भी महरूम नहीं करना चाहिए। उनको अकरबा में से अगर करीबियाँ दे दिए जाए, अगर उन्हीं मसाकीन के बच्चे आए तो उस हिस्से से दे दिया जाए। मुफ्ती साहब, जब हम जानवर ज़बह कर लेते हैं, उसमें गोश्त वगैरह की कटाई होती है, उसके टुकड़े किए जाते हैं, फिर उसके बाद इसकी तकसीम की बारी आती है, जैसे हमने फरमाया कि 3 हिस्से किए जाते हैं, तो उसमें 2 चीज़ें आती हैं। ओजरी के बारे में तो बड़ा मसला चलता है कि कुछ लोग कहते हैं कि इसको शामिल करना चाहिए, कुछ कहते हैं नहीं शामिल करना चाहिए, और ज़्यादातर लोग इसको शामिल नहीं करते हैं। काइंडली उसके भी बारे में बता दें कि उसकी क्या शरई हैसियत है। और फिर कुछ लोग फेफड़ों को भी पसंद नहीं करते, कहते हैं कि इनको फेंक देना चाहिए। तो ये जो ओजरी है या फेफड़े, क्या ये भी कुर्बानी के गोश्त का हिस्सा हैं या इनको अलग फेंक देना चाहिए? जी, फुक़हा ने जानवर के अंदर जो मकरू आज़ा हैं जिनको खाना जायज़ नहीं है, उनकी तफसील बयान की है। उनके अंदर कहीं भी ओजड़ी का तज़किरा मौजूद नहीं है, इस तरह फेफड़ों का भी मौजूद नहीं है। तो लिहाजा ओजड़ी खाना भी जायज़ है, फेफड़े खाना भी जायज़ है। हाँ, किसी बंदे की अगर तबीयत ऐसी है कि वो ओजड़ी खाना पसंद नहीं करता और फेफड़े खाना पसंद नहीं करता तो ना खाए, लेकिन इसको हराम समझ के छोड़ना ये दुरुस्त नहीं है। दूसरा यह कि बाज़ जानवर ऐसे होते हैं, बाज़ औक़ात किसी वजह से उनके अंदर कोई बीमारी होती है, तो अगर तिब्बी तौर पे मेडिकली अगर हमें ये पता चल जाए कि जानवर के अंदर कोई ना कोई बीमारी थी जिस वजह से फेफड़े मुतासर हैं, कोई बंदा ना खाना चाहे तो उसको ना खाए, और यकीनी तौर पर पता है कि इसके खाने से नुकसान होगा, तो फिर फेफड़े ना खाना ही बेहतर है। अच्छा मुफ्ती साहब, पहले तो ये होता था कि जो हमारे यहाँ जो खालें होती थी जानवरों की, वो किसाब को हम दे देते थे पैसों की, और जो उजरत मिलती थी वो हम गरीब लोगों में तकसीम कर देते थे। लेकिन आजकल वो जो ख़रीदने वाला काम है वो तो तकरीबन ख़त्म हो गया है।
تو عام طور پر جو ہے وہ کھالیں بس ایسے ہی رہ جاتی ہیں، خراب ہو جاتی ہیں، وہیں پر کہیں کسی درخت پر لٹکی ہوئی ہیں اور سکڑ جاتی ہیں. تو کائنڈلی بتائیے گا کہ اس کا کیا مصرف ہونا چاہیے، وہ کھالیں بندہ کہاں دے، کیونکہ ظاہر ہے ان کو تو کاٹ کر لوگوں میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا. اور پھر دوسری بات کہ جب بڑے خاص طور پر جانور میں ایک سے زائد لوگ شریک ہوتے ہیں تو جو اس کے پائے ہوتے ہیں ان کی بھی تقسیم میں عام طور پر پہلے ہی کہہ دیا جاتا ہے کہ بھئی 2 پائے آپ مجھے دے دیں اور 1 مجھے دے دیں، 1 مجھے دے دیں. تو ان کی تقسیم کا کیا معاملہ ہونا چاہیے، اور کیا یہ جو پائے وغیرہ ہیں یہ بھی اس گوشت کا حصہ ہیں، یہ بھی تقسیم ہونے چاہیے لوگوں میں، یا یہ جو شرکاء ہیں قربانی کرنے والے وہ خود لے سکتے ہیں؟ جی آپ نے 2 باتیں پوچھی. پہلی کھال کے حوالے سے، تو کھال کی تو آج بھی قیمت ہے. اگر تو ایسا ہو جائے کہ کھال بالکل بے قیمت ہو گئی ہے، اس کو کوئی 100-200 میں خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے، پھر تو وہ بے قیمت ہے، اس کو ادھر ادھر پھینک دیا جائے. لیکن اگر وہ بے قیمت نہیں ہے، اس کی قیمت ہے، تو پھر اس کو بیچنا چاہیے، یا کسی غریب مستحق کو دینا چاہیے، یا کسی دوست کو گفٹ کر دیں، ہبہ کر دیں کہ وہ اس کو کسی استعمال میں لے آئے. آج کل چونکہ یہ فکر جو ہمارے ہاں ہوتی ہے جی کھال چونکہ بہت ڈاؤن ہو چکی ہے اس لیے اس کو کہیں پھینک دے، لینے والا کوئی نہیں آئے گا، تو یہ تو درست نہیں ہے. کھال کا باقاعدہ استعمال موجود ہے، اس کو نمک لگا کے دودھ پہ ڈال دیا جائے، یہ خشک ہو جائے گی. اس کے بعد اس سے آپ جائنواز بنا سکتے ہیں، اس سے آپ مشکیزہ بنا سکتے ہیں، اس سے لیدر کی بہترین قسم کی جیکٹیں جو ہم خریدنے کے لیے بڑے بڑے برانڈ دیکھتے ہیں ان سے موجود ملتی ہیں، تو ہم خود بنا سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہمیں چونکہ اس طرف شعور نہیں ہے، اس وجہ سے ہم اس کو ایک فضول چیز کے سمجھ کے پھینک دیتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ جانور کا گوشت بالکل ترازو کے ساتھ تول کر کے سارے شرکاء برابر برابر لیں، کمی زیادتی نہ کریں. البتہ اس میں یہ اجازت دی گئی ہے چونکہ گوشت کے اندر مختلف چیزیں ہوتی ہیں، پھیپھڑے بھی ہوتے ہیں، اوجری بھی ہوتی ہے، پائے بھی ہوتی ہیں، سری بھی ہوتی ہے، تو اس لیے یہ ساری چیزیں اگر گوشت کے اندر شامل کر دیں گے تو پھر کمی زیادتی تھوڑی بہت ہو جائے گی، وہ معاف ہو جائے گی. لیکن اگر کوئی ایک شریک دوسرے شرکاء کی اجازت اور مرضی کے بغیر اپنے اثر رسوخ سے یا کسی طرح بھی 1-2 شرکاء کو راضی کر کے اب خود لے لے گا، باقی کے اگر رضامندی نہیں ہوگی تو اس کے لیے لینا جائز نہیں ہے. اگر جہاں پہ ایسی صورتحال ہو کہ چند ایک شرکاء راضی ہیں، چند ایک شرکاء راضی نہیں ہے، تو گھر میں بھی جا کے اس کو ان پایوں کو کاٹ کے ہی استعمال کیا جاتا ہے. تو ان کو کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے 6 شریک ہیں، ہر ایک شریک کے حصے میں 1 ٹکڑا رکھ دیا جائے. 4 ہیں تو 4 ٹکڑے، ایک پایا ایک لے جائے، ایک دوسرا لے جائے، کوئی کلیش بھی نہیں ہوگی، سارے راضی بھی ہوں گے. جزاک اللہ. مفتی صاحب ہم آخر کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو یہ کائنڈلی بتا دیجیے گا کہ یہ ضمن بھی بات آ گئی کہ جیسے نماز جنازہ بھی کیا جو رشتہ دار ہے، جیسے وہ والد فوت ہو گیا تو بیٹے کو پڑھانا چاہیے، تو کیا میں اسی کو لنک کر رہا ہوں، کیا جو قربانی کا جانور ہے وہ فرض میں قربانی کر رہا ہوں تو کیا مجھے ہی قربانی کرنی چاہیے؟ چونکہ عموماً ہمارے یہاں نا یہ قربانی والا تصور بہت پیچھے ہو رہا ہے، جو پروفیشنل کسائی ہوتے ہیں انہی کے حوالے ساری چیزیں کی جاتی ہیں اور پھر ان کو اجرت وغیرہ دی جاتی ہے. اچھا بعض اوقات یہ ہے کہ وہ سری پایا چمڑا وغیرہ بھی ان کو دے دیا جاتا ہے. تو یہ کائنڈلی تھوڑا سا میرا ایک پیچیدہ قسم کا سوال ہے کہ کیا جنازے کی طرح یا جنازے کے بارے میں بھی کائنڈلی کوئی بتا دیں، اور اس کے بارے میں بتا دیں کہ افضل کیا ہے کہ قربانی خود کرنی چاہیے یا کسی ایکسپرٹ کوئی بلا لینی چاہیے، تو کوئی حرج نہیں ہے. جی آپ نے 2 باتیں پوچھ لی ہیں. ایک جو ہے جنازے میں اول مستحق کون ہے. ہمارے یہاں یہ سوچا جاتا ہے جی پہلا حق وارث کا ہے، حالانکہ یہ نہیں ہے. فقہاء نے جتنی بھی فقہ کی کتابیں ان میں یہ واضح طور پہ لکھا ہے کہ پہلا حق امام الحی کا ہے. امام الحی سے مراد ہے جو اس علاقے کا امام ہے، پہلا حق اس کا ہے، دوسرا حق وارث کا ہے. اگر وارث جنازہ پڑھانا چاہتا ہے تو اس کو امام الحی یعنی اپنے امام سے، پیش امام سے اجازت لینا ضروری ہے. پیش امام کو وارث سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ قربانی میں بہتر یہ ہے کہ اگر بندہ خود ذبح کر سکتا ہے تو خود ہی ذبح کرے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ آپ اپنی قربانی کے جانور کے ذبح ہوتے وقت آپ موجود رہیں. کیونکہ عورتیں ذبح کرنا اچھا نہیں جانتی، تو اچھا ذبح کرنا جانتے ہیں اگر تو خود ذبح کریں. اگر خود ذبح نہیں کر سکتے، شرکاء میں سے کوئی ایک تو ہوگا ذبح کرنے والا، وہ ذبح کر لیں. نہیں ہے تو پھر 2nd درجہ، دوسرا اور ثانوی درجہ یہ کہ قصاب سے بھی ذبح کروا سکتے ہیں. اور اگر خود ذبح کر سکتے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے خود ذبح کر لیں، باقی گوشت بنانا اور کاٹنا اور یہ سارا کچھ تیار کرنا وہ قصاب کے ذمہ لگا دیں.
اور جو اس کی اجرت کی ہم نے بات کی کہ صاحب کو بعض اوقات لوگ پائے وغیرہ یا سری اور چمڑا وغیرہ دے دیتے ہیں. جی قصاب کو اجرت کے طور پر نہ گوشت دے سکتے ہیں اور نہ ہی کھال دے سکتے ہیں، اس لیے کہ قربانی کا جانور سارے کا سارا یہ للہ فی اللہ اللہ کے نام پہ دے دیا. اب اس کے گوشت کو بیچنا جائز نہیں ہے. تو کھال اگر ہم نے اجرت کے طور پر دی، اس کا مطلب ہے کھال کو ہم نے بیچ دیا. اب اگر بیچیں گے تو اس کے بدلے میں جتنے پیسے ہمارے پاس آئیں گے وہ صدقہ کرنا ضروری ہوگا. اب اگر قصاب کو ہم نے کھال اجرت میں دے دی، اس کی اجرت 2000 بنتی تھی، آج کل چونکہ دیہڑی 2000 روپے ہے، تو پھر 2000 روپے اپنی طرف سے صدقہ کرنا کسی غریب مستحق کو دینا ضروری ہو. جزاک اللہ. تھینک یو مفتی صاحب. آج کا ہمارا یہ جو سیشن تھا وہ بہت فروٹفل رہا. آج ہم نے بہت سی چیزیں میں نے بھی نئی سیکھی، امید ہے ہمارے دیکھنے والوں نے بھی کافی چیزیں نئی سیکھی ہوں گی. تو مفتی صاحب آپ نے ہماری رہنمائی کی، اس لیے تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ.